السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں عالمہ نیوز، تو ویری ویری بگ نیوز اینڈ سیڈ نیوز نکل کر سامنے آ چکی ہے۔ تو بدھ گئی شخصیت کی آج ڈیتھ ہو گئی، تو اس کی ڈیتھ کیسے ہوئی آج ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتانے والے ہیں۔ جی ہاں ناظرین، اس کا جو کار ایکسیڈنٹ ہوا جو بہت برے طریقے سے ہوا، اور اس کار ایکسیڈنٹ کی وجہ سے بدھ گئی سیلبریٹی بدھ گئی شخصیت کی آج ڈیتھ ہو گئی۔ تو یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر بہت ہی تیز سے وائرل ہونے لگی ہے، تو بہت سے لوگ یہ ویڈیو لائیو دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو ہم آپ کو سمپل طریقہ بتاتے ہیں، ہمارے دیے ہوئے ٹائٹل کاپی کر کے ٹویٹر پہ پیسٹ کریں، وہاں پر اس ویڈیو کی پوری جانکاری آپ کو مل جائے گی۔ جی ہاں ناظرین، اس ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن دبا لائک کر کے کمنٹ کریں۔ تھینکس فار واچنگ، لیٹس مور اپڈیٹ، تھینک یو سو مچ۔